अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। में आप सबका दीनी भाई अफ़ू खान, उत्तर प्रदेश, इलाहाबाद से। तो सामाइन, आज का जो हमारा उन्वान है, जो टॉपिक है, वो ये है कि जो हमारा जो रूम है, घर है, शोकेस है, क्या उसमें जो जो हमारे वहाँ के जो बच्चे होते हैं उनके लिए जो टॉयज़ होते हैं, खिलौने होते हैं, क्या उनको रख सकते हैं या नहीं। क्यों? क्योंकि बाज़ लोग कहते हैं कि अल्लाह के नबी की एक हदीस है, सही हदीस है, कि जिस घर में अगर जानदार की कोई फ़ोटो है, तस्वीर है, तो उस घर में रहमत के फरिश्ते वो दाखिल नहीं होते हैं। तो अब क्या जो ये बच्चों के जो ये टॉयज़ हैं, खिलौने हैं, क्या इनको खेलना भी क्या ऐसा है कि बच्चे अगर भाई जो ये गुड्डा है, गुड़िया है, ये शेर है, ये ऊँट है, इनसे अगर हमारे अगर छोटे बच्चे हैं, बच्चियां हैं, अगर वो खेलते हैं तो क्या उसका माना ये है कि उस घर में जो रहमत के जो फरिश्ते हैं क्या वो दाखिल होंगे कि नहीं होंगे। तो ये आज का हमारा बहुत बड़ा एक उन्वान है, टॉपिक है, कि जो घर है उसमें जो ये मतलब गुड्डा है, गुड़िया है, टेडी है, इनको रखना ये कैसा है, इसको रख सकते हैं या नहीं। तो आइए इंशाल्लाह इसका जो जवाब है आसान अंदाज में आपको देने की मैं आज इंशाल्लाह कोशिश करूँगा। देखिए, अगर वाकई बच्चे आपके वहाँ हैं और बच्चे जो ये डॉल है, खिलौना है, ठीक है, गुड्डा है, गुड़िया है, टेडी है, अगर उनसे खेलते हैं तो उसको रखना जायज़ है। अगर उससे खेलते हैं तो उसको रखना बिल्कुल जायज़ है, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि बच्चे हैं, जाहिर सी बात है। अब बच्चे नहीं खेलेंगे खिलौनों से तो कौन खेलेगा? क्या हम लोग खेलेंगे? तो भाई ठीक है। क्यों? अब लोग कहेंगे भैया ये कहाँ से अफ़्फ़ू भाई बता रहे हैं दलील। तो इसका हवाला इंशाल्लाह मैं आपको दूंगा, क्योंकि भाई हम अहले सुन्नत असाबुल हदीस हैं। हम जो भी बात कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के नबी की हदीस से आपको इंशाल्लाह जवाब देंगे। सबसे पहली चीज़ तो ये जान लेते हैं कि जो ये टॉयज़ हैं, खिलौने हैं, ये खेलता कौन है। तो ये खेलते हैं बच्चे, जो बेचारे बच्चे होते हैं, नाबालिग होते हैं, ठीक है, वो अपना टाइम पास करने के लिए वो जो ये टॉयज़ होते हैं उनसे खेलते हैं। और जो ये औलाद है, ये अल्लाह सुब्हानो तआला की एक बहुत बड़ी, ये अल्लाह सुब्हानो तआला की नेमत है। अंबिया अलैहिस्सलाम में से इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह सुब्हानो तआला से दुआ की थी, रब्बी हबली मिनस सालिहीन, यानी कि ए मेरे रब, मुझे अच्छी, नेक और साले औलाद अता फरमा। तो ये इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआ थी कि ए मेरे रब, मुझे अच्छी औलाद दे दे, मुझे नेक औलाद दे दे, मुझे साले औलाद दे दे। तो अल्लाह सुब्हानो तआला ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को इस्माइल अलैहिस्सलाम जैसी औलाद अता की, अल्हम्दुलिल्लाह। तो जाहिर सी बात है भाई, जो बेटा है, बेटी है, ये देने वाला कौन है? ना कोई बाबा है, ना कोई पीर है, ना कोई दुनिया में औलाद देने वाला, सिर्फ अल्लाह सुब्हानो तआला है। अल्लाह सुब्हानो तआला वो इरशाद फरमाता है कुरान में, सूरह शौरा में, कि अल्लाह जिसको चाहता है उसको बेटा देता है, जिसको चाहता है उसको बेटी देता है, और जिसको चाहता है उसको दोनों मिला के देता है, ठीक, और जिसको चाहता है उसको बांझ भी रखता है। तो ये अल्लाह सुब्हानो तआला की एक आजमाइश है कि भाई वो किसी को औलाद दे के आजमाता है और कोई को औलाद को ना देख के उसको आजमाता है। लेकिन अब ये जो मैटर है ये उनके लिए कि जिनको अल्लाह सुब्हानो तआला ने औलाद दी है, यानी कि बेटा बेटी अल्लाह सुब्हानो तआला ने उनको दिए हैं। तो जहाँ बच्चे हैं तो बच्चे हैं, तो वहाँ तो जो टॉयज़ हैं, खिलौने हैं, वो तो होंगे, ठीक है। अब जो ये टॉयज़ हैं ये रखना ये जायज़ हैं। अगर बच्चे इससे खेलते हैं तो इसकी जो जो हदीस है, दलील है, वो ये है, वो हदीस आती है सुनन अबू दाऊद में, और हदीस का नंबर है 4932, यानी कि 4932। उसमें आता है कि माँ आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, उम्मत की माँ, उनका जब अल्लाह के नबी से जब शादी हुई, निकाह हुआ, तो अम्मी आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास भी जो ये टॉयज़ होते थे, खिलौने होते थे, वो थे, मौजूद थे। जिसमें से अम्मी आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास एक छोटी सी डॉल थी। अम्मी आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास एक डॉल थी, ठीक है। उससे अम्मी आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा उससे खेलती थी। तो जो उम्मत की माँ आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास एक अच्छी सी छोटी सी एक मतलब वो डॉल थी, गुड़िया थी,
اور امی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس ایک گھوڑا تھا اور اس کے 2 پر تھے. تو اللہ کے نبی نے ماں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھا کہ اے عائشہ، کیا جو گھوڑے ہیں کیا اس کے 2 پر ہوتے ہیں؟ کیا اس کے پر بھی ہوتے ہیں گھوڑے کے؟ اڑتا بھی ہے کیا گھوڑا؟ تو امی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ ہاں، اللہ کے رسول سلیمان علیہ السلام کے جو مطلب جو گھوڑے تھے ان کے جو پنکھ ہوتے تھے، پر ہوتے تھے، وہ بھی تھے. تو اللہ کے نبی امی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کا جو آنسر ہوتا ہے، جواب ہوتا ہے، اس کو سن کے اللہ کے نبی ایک دم ہنس دیتے ہیں، مسکرا دیتے ہیں. تو یہ جو دلیل ہے، اس سے دلیل ہم کو یہ مل گئی کہ اگر واقعی بچہ ہے جو کھیلتا ہے کھلونوں سے، تو کھیلنے کی حد تک اگر کوئی کارٹون ہے، یا جیسے یہ مکی ماؤس ہو گیا، ٹھیک ہے، اور جو یہ سب ٹوائز ہیں، شیر ہے، چیتا ہے، ٹھیک ہے، اور یہ ڈال ہے، اور یہ پتہ نہیں کون سا یہ کیا ہے، اور یہ ایک وہ ایک ٹائپ کا یہ ٹیڈی ہے، اور یہ اونٹ ہے. تو اگر کھیلنے کی حد تک اگر کوئی بچہ اگر وہ کھیلتا ہے جو ٹوائز ہیں کھلونوں سے، تو ان کو رکھنا جائز ہے. اس کی دلیل الحمدللہ بھی ہم نے آپ کے سامنے پیش کر دی ہے، سنن ابو داؤد اور حدیث کا نمبر 4932. تو اس حدیث سے یہ ثابت ہو گیا کہ جو بچے واقعی بھائی وہ کھیلتے ہیں کھلونوں سے، تو وہ کھیلنے کی حد تک اس کو رکھ سکتے ہیں. اس میں کوئی جاندار کا کوئی ایسا میٹر نہیں ہے کہ نہیں دیکھو جو یہ شیر ہے، شیر تو جاندار ہے، تو شیر کی جاندار والا ایک جو ٹوائز ہے، ٹھیک ہے، اس کا ہم شکل بنا دیا کھلونا، تو اب گھر میں رحمت کے فرشتے اب داخل بھائی وہ نہیں ہوں گے. جیسے یہ اونٹ ہے، تو ایک دم سیم ٹو سیم جیسا اونٹ ہوتا ہے اسی کی کاپی ہم نے بنا دیا ٹوائز میں، کھلونے میں، تو گھر میں رحمت کے فرشتے نہیں آئیں گے. یہ دیکھیے ڈال، دیکھیے ایسا لگ رہا ہے کہ واقعی انسان کا بچہ ہے، تو اب بھیا رحمت کے فرشتے آئیں گے نہیں گھر میں. تو ایسا کچھ نہیں ہے. اگر ایسا ہوتا تو اللہ کے نبی امی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کو وہ منع کر دیتے کہ اے عائشہ، جو تم یہ اپنے ساتھ یہ جو ٹوائز ہیں، کھلونے ہیں، جو یہ ڈال ہے، گڑیا ہے، ٹھیک ہے، گھوڑا ہے، ٹھیک ہے، ہارس ہے، اس کو جو تم اپنے ساتھ رکھی ہوئی ہو، ان کو پھینک دو. اگر ان کو رکھو گی تو گھر میں جو رحمت کے جو فرشتے ہیں وہ داخل ہی نہیں ہوں گے. لیکن اللہ کے نبی نے کچھ نہیں کہا. تو اللہ کے نبی نے اگر کچھ نہیں کہا تو یہ باقی لوگ کون ہوتے ہیں یہ کہنے والے کہ بھئی یہ کھلونے بچوں کو نہ دو کھیلنے کے لیے، کیونکہ اگر وہ گھر میں رکھیں گے کھلونا تو جو رحمت کے جو فرشتے ہیں وہ نہیں داخل ہوں گے. تو بتائیے معاذ اللہ یہ کیسے جاہل لوگ ہیں جو نبی سے آگے بڑھے جا رہے ہیں. امت کی ماں، اللہ کے نبی کی سب سے چھوٹی بیوی امی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ، وہ کھلونا کھیلتی تھیں اللہ کے نبی کے سامنے، اور اللہ کے نبی نے کبھی ان کو منع نہیں کیا کہ نہیں جو یہ جاندار، جو یہ تمہارا جو ایک دم اس کا روپ ہے کھلونے کا، جو یہ گڑیا ہے، گھوڑا ہے، اس کو پھینک دو نہیں تو رحمت کے فرشتے نہیں آئیں گے. نبی نے کبھی نہیں ٹوکا. لیکن یہ آج کے کچھ جاہل لوگ پتہ نہیں کہیں ٹوکتے رہتے ہیں. تو یہی آپ کو بتانا تھا کہ اگر آپ کے وہاں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے آپ کو اولاد دی ہے، بیٹا دیا ہے، بیٹی دی ہے، یا دونوں دیے ہیں، اور اگر واقعی وہ چھوٹے ہیں، نابالغ ہیں، اور اس سے کھیلتے ہیں، تو کھیلنے کی حد تک الحمدللہ آپ اس کو رکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے، سزا بھی سکتے ہیں. لیکن بچے جب بڑے ہو جائیں، بالغ ہو جائیں، تو جو یہ ان کے جو یہ ٹوائز ہیں ان کو اپنا کہیں پہ اندر اس کو رکھ دیں. زیادہ اس کو وہ نہیں کرنا ہے، شو بازی نہیں کرنا ہے کہ نہیں دیکھو دکھا رہے ہیں، ٹھیک ہے، مجسمہ ہم کو نہیں بنانا ہے. اگر بچے کھلونا کھیلتے ہیں، ٹوائز کو کھیلتے ہیں، تو کھیلنے کی اگر ان کی جو حد ہے اس حد تک انشاءاللہ جو ان کے ٹوائز ہیں اس کو ہم کمرے میں رکھ سکتے ہیں. کوئی دقت نہیں ہے. رحمت کے فرشتے کا جو یہ کھلونے ہیں ان سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. اگر ہوتا تو اللہ کے نبی نے ہم سب کو اس بارے میں بتا دیا ہوتا. تو اتنا ہی آپ کو بتانا تھا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر ویڈیو آپ کو اچھا لگا ہو تو اس کو خوب شیئر کیجئے، اور جو میں نے جو حوالہ دیا ہے اگر اس کو آپ کو ڈھونڈنا ہے تو ایک ایپ آتا ہے، اس کا نام ہے اسلام 360. اس میں جائیے اور اس میں جو حدیث کا نمبر ہے اس کو آپ ڈالیے. انشاءاللہ حدیث آپ کے سامنے اوپن آسانی سے ہو جائے گی. ایک بار پھر سے حوالہ آپ کو بتا دیتا ہوں، سنن ابو داؤد، اور حدیث کا نمبر ہے 4932، یعنی کہ 4932. آپ اس کو ڈالیے، پوری حدیث اپنی آنکھوں سے پڑھ لیجئے. السلام علیکم
ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.